खाने तलक पहुंच गई है बाबा उस्ताद मिश्रा है उस्ताद क्या कहने काट खाने तलक पहुंच गई है भूख दाने سبحان الله سبحان الله पासवाने से पहले बिनते गुरे سبحان الله سبحان الله
पहुंच गई है हाय हाय शुक्र है आशियां से निकली हुई आशियां ने तलक पहुंच गई है ذیشان اثر کی نظر شیر دیکھئے گا پارساؤں کی اولی محفل چائے پر جو رکی رہی اکرام چائے پر جو رکی رہی اکرام آج کھائے استاد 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 یارا نہیں رہا کم کم ہے فائدہ
کے خسارہ کم ہے فائدہ کہ خسارہ نہیں رہا استاد کیا کہنے دیوار دل لگی تھی اشارے کی اوٹ میں دیوار دل لگی تھی اشارے دیوار گر پڑی کہ اشارہ نہیں رہا اکثر تیرا خیال چمکتا تھا رات کو اکثر تیرا خیال چمکتا تھا رات کو اب آسمان پر وہ ستارہ اب آسمان پر وہ ستارہ نہیں رہا جی آپ پھر دیکھیے گا صاحب ہوتا ہوں دست کش کے سر بہرے آرزو ہوتا ہوں دست کش کے سر بہرے آرزو کشتی اتارنے کو کنارہ نہیں دیکھیے گا اس غزل کا آپ سب اصحاب احباب کی نظر ہے بلوچ بھائی کی آگئی سبحان اللہ خیر کر دے اکرام جانے والے سے پھر دیکھیے گا اکرام جانے والے سے جا کر یہ پوچھیے اکرام جانے والے سے جا کر یہ پوچھیے اپنا نہیں رہا کہ ہمارے